बाइबल को तुम पढ़ो, बाइबल को तुम सुनो, बाइबल राह नजात है, बाइबल पे तुम चलो, ये हुक्म रब्बानी जिंदगी लासानी, गज़ाए रूहानी है कुव्वत ला। आज हम बात करेंगे फैमिली लाइफ के ऊपर। और फैमिली या ख़ानदान एक बड़ा सिग्निफिकेंट यूनिट है, क्योंकि यही यूनिट आगे चर्च बनाता है, ये यूनिट आगे एक ट्राइब की कबीले का एक सिलसिला स्टार्ट होता है और फिर कौमें बनती हैं। तो जो फैमिली का यूनिट है वो बहुत सिग्निफिकेंट और इम्पॉर्टेंट है। अगर हम इसका डिक्शनरी का माना देखें तो इट सिंपली मीन्स अ ग्रुप जिसमें वालिदैन शामिल हैं और बच्चे शामिल हैं। उर्दू में हम लफ्ज़ ख़ानदान यूज़ करते हैं, अंग्रेज़ी का लफ्ज़ फैमिली है। इब्रानी का लफ्ज़ बैत है, बैत से मुराद घर है, हाउस है। और जब ये बात करते हैं तो उस घर के अंदर सब शामिल हो जाते हैं, उस फैमिली के अंदर। यूनानी का लफ्ज़ ओइकिया है जिसके मानी है घर, हाउस होल्ड, घराना, घर। और ये इसके बड़े उर्दू में बड़े खूबसूरत मुहावरे भी हैं। और जब हम इसके रेफरेंस को देखते हैं तो यही ओइकिया लफ्ज़ जो है ये चर्च की भी नुमाइंदगी करता है, जबकि एक्लीसिया भी इस्तेमाल किया जाता है। ख़ानदान की जो बुनियाद है, द बेसिस ऑफ द क्रिश्चियन फैमिली, मैं 3 हवाला जात सामने रखूंगा और मेरी आज की ये सारी गुफ्तगू इन्हीं पर मबनी होगी। पहली बुनियाद है जो पैदाइश उसका 2 बाब और 24 आयत। दूसरा 2 हवाले नए नामा से हैं, बल्कि 3 दूंगा। मरकस 10 बाब 6 से 8 और मत्ती 9 4 से 6। और ये यीशु मसीह जो पैदाइश के 2 बाब की 24 आयत में है ख़ानदान के लिए, ये उसकी तायद करते हैं, उसको इंडोर्स करते हैं, उसको कंफर्म करते हैं, उसको रीअफर्म करते हैं यीशु मसीह। और फिर पौलुस अपने ख़त में इफिसियों के नाम 5 बाब 30 से 32 में बड़ा क्लियरली इन्हीं बातों को रीअफर्म करता है जो यीशु ने रीअफर्म किया और जो खुदा ने पैदाइश की किताब में इंस्टीट्यूट किया। मैं आपकी तवज्जो पैदाइश के 2 बाब की 19 से 22 आयत की तरफ करना चाहता हूँ। देखना, हम उसको देखें, बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसका आगाज़ ख़ानदान की बुनियाद और आगाज़ खुदा ने खुद पैदाइश की किताब में रखी। 19 आयत में लिखा है, आदम अकेला था और खुदा ने उसको एक जिम्मेदारी दी, जानवरों के नाम रखें। और शायद खुदा ने कहा कि यहाँ पे खुश हो जाएगा मसरूफ, लेकिन लिखा कि कोई उसके लिए सूटेबल नहीं था जो उसकी मददगार मिले। और फिर 22 आयत में लिखा है, फिर खुदा ने औरत को उसकी पसली से बनाया और फिर उसने कहा ये मेरी बोन ऑफ माई बोन एंड फ्लैश ऑफ माई फ्लैश है। तो इस तरीके से हवा की तख्लीक हुई, उसको बनाया गया और वो आदम की साथी बनी। जब हम फैमिली लाइफ की बात करते हैं तो 24 आयत में बड़ा इंटरेस्टिंग एक पैदाइश में लिखा है। वो कहता है कि मर्द अपने वालिद को छोड़ेगा, अपने वालिदैन के घर को छोड़ेगा, ख़ानदान का आगाज़ करेगा, वो और बीवी दोनों यूनाइटेड होंगे, ठीक है, और फिर वो एक जिस्म होंगे, वन फ्लैश। इब्रानी का लफ्ज़ अखद है, अखद के मानी है एक होना, और यही लफ्ज़ अखद है खुदा की वादानियत के लिए इस्तेमाल किया जाता है, खुदा वाहिद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और 25 आयत बड़ी दिलचस्प वहाँ लिखा हुआ है, और वो दोनों नंगे थे और वो शर्माते नहीं थे, ठीक है। तो मैं इस बात से 3 रूल रखना चाहता हूँ। रूल नंबर 1 है, शादी की बुनियाद निकाह से है, मैरिज है, ठीक है, और ये खुदा की तरफ से इंस्टीट्यूटेड है, ये खुदा की तरफ से हमें जिम्मेदारी सौंपी। ये मैं समझता हूँ जो निकाह है, जो शादी है, जो ब्याह करना है, ये एक अच्छे, ये ख़ानदान की बेसिकली आगाज़ है, ये बेसिकली बुनियाद है। और ये मैरिज जो शादी है ये खुदा ने इसको तख्लीक किया, खुदा ही इसको बरकत दी। और 28वीं आयत में हम पहले बाप पर उनको बरकत दी, उनका फूलो और बढ़ो और औलाद पैदा करो। तो ये खुदा की तरफ से है। रूल नंबर 2 जो पैदाइश की किताब से मिलता है, ये एक यूनियन है, एक मिलाप है मर्द और औरत का। और आज हम अफसोस से सुनते हैं
सेम सेक्स मैरिज, ये खुदा का निज़ाम नहीं है। खुदा का निज़ाम है मर्द और औरत, और ये खुदा का शुक्र है। और जब हम इस रिलेशनशिप की बात करते हैं मर्द और औरत की, तो इस आयात में हमें खूबसूरत 3 नुक्ते मिलते हैं, इंटरेस्टिंग पॉइंट से। पहली बात है, ये एक ताल्लुक है, एक रिश्ता है, और वो रिश्ता उनकी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है। और वो जब हम दोनों मियाँ बीवी साथ चलते हैं, मिलकर चलते हैं, ऊंच नीच आती है, मुश्किलात आती है, हर जगह पे आती है, लेकिन फिर भी हम साथ चलते हैं, बर्दाश्त करते हैं। ये रिलेशनशिप है। फिर ये एक बड़ा करीबी ताल्लुक है, जिसमें सिंपल सी बात है, मियाँ बीवी के सेक्सुअल रिलेशंस भी हैं, एक इंटीमेसी है, एक प्यार मोहब्बत भी है। और फिर थर्ड पॉइंट बड़ा खूबसूरत है, औलाद है। और जब औलाद आती है तो फिर एक वो एंगल ऑफ मोहब्बत बदल जाती है, और ये खुदा की तरफ से इंस्टीट्यूटेड है, हम इसके लिए शुक्र करते हैं। और ये जो दूसरा रूल है, इसकी कामयाबी की बुनियाद वफादारी है, आपस में वफादारी, मियाँ बीवी की वफादारी। और जब हम वफादारी की बात करते हैं तो इसका ये मतलब है कि निकाह के बाहर कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। और कलाम मुकद्दस हम ईमानदारों से भी खुदा की ये तवक्को है कि हम उसके साथ वफादार रहें। खुदा वफादार रहता है, हम बेईमानी करते हैं माजरत के साथ। तो शादी ब्याह के इस रिश्ते में वफादारी इंपॉर्टेंट है, और ये खुदा का एक खूबसूरत तसव्वुर है। और दूसरा नुक्ता इस रिश्ते के अंदर इज टेक्निकली नो इमोरल कॉम्प्रोमाइज। मोरालिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं है, हमारे किरदार पर कॉम्प्रोमाइज नहीं है, हम एक साथ मिलकर चलते हैं, और ये बुनियाद है इस मोहब्बत की। और तीसरा जो नुक्ता इसी हवाले से मिलता है, पैदाइश के हवाले से, वो लिखा है कि जब अपने बाप को छोड़ेगा तो वो दोनों इकट्ठे रहेंगे। हमारे मादरत के साथ हमारी कल्चर के अंदर, ईस्ट में, खासकर पाकिस्तान में, इंडिया में, जॉइंट फैमिली सिस्टम है। अच्छा है, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ, इसकी बरकत भी है और कबाते भी हैं। हम एक इशू में इन्वॉल्व हुए, और वो नाराज़गी थी मियाँ बीवी की। तो जब हम बैठे तो हमने रिक्वेस्ट की कि हम मियाँ बीवी से अलग बात करना चाहते हैं। तो दो बच्चे थे उनके, ये पुरानी बात कर रहा हूँ, 10 साल पुरानी बात हो यार। तो हमने उनको अलग कमरे में पूछा, खुल के पूछा। हमने कहा आप दोनों बसना चाहते हैं? कहते हाँ जी बसना चाहते हैं। तो बेटा कहता कि जी मेरी माँ ऐसे कहती है, बेटी कहती मेरी माँ ऐसे कहती है। तो हमने उनको कहा देखो, ये आपने निकाह किया, खुदा के आगे अहद बांधा है, ये खुदा से आपकी प्रॉमिसेस हैं, ये वफादारी है, आप अलहदा रहें। और आज वो अलहदा रहते हैं, खुश हैं, दोनों अपने वालिदैन को मिलते हैं। मेरा ये पॉइंट नहीं है, देखें जहाँ पर जॉइंट फैमिली चल सकती है, गॉड ब्लेस देम, ये नहीं मैं कहता, ठीक है, पर जिधर मुश्किलात होती है फिर आपको समझदारी, शादी पहले है, फैमिली पहले है, हम इसको एहतियात से रखें। अगली बात मैं आपको पुराने यादनामा में इस्तिस्ना की किताब में लेना चाहता हूँ, 6 बाब 4 से 9, बड़ी मशहूर है। शमो, ये कलमा है, यहूदी कलमा है, और ये अहद के असूल मिलते हैं यहाँ पर। और इसको यीशु मसीह मत्ती 22 बाब में 37 से 38 में इसको दोहराते हैं, ठीक है। और इधर भी हमें बड़े दिलचस्प असूल मिलते हैं, तकरीबन 3 बुनियादी बातें मिलती हैं। यानी सुना इसराइल, तू खुदावंद अपने खुदा से पूरे दिल और जान से मोहब्बत रख। जब इसको पढ़ते हैं तो पहली बात है कि खुदा वाहिद है, गॉड इज द ओनली वन। आवर रिलेशनशिप एज अ फैमिली, एज अ हस्बैंड वाइफ बिगिंस विद गॉड एंड एंड्स विद गॉड। खुदा को अलहदा ना रख दें, खुदा को बाहर ना खड़ा कर दें। लेट गॉड बी द सेंटर ऑफ द फैमिली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और खुदा को जब हम करते हैं देन वी गॉड, व्हाई वी से गॉड, बिकॉज गॉड इज यूनिक, वन ऑफ इट्स काइंड है। खुदा की जब जात की बात आती है, उस जैसा दूजा कोई नहीं है, उसका सानी कोई नहीं है। वो हमारा परवरदिगार है, हमारा मेहरबान है, हमारा हम पर वफादार है, हमारा राज़िक है, हमें संभालता है, ये खुदा की मेहरबानी है। तो देन गॉड शुड बी द सेंटर, गॉड शुड बी फर्स्ट इन द फैमिली एंड गॉड शुड बी लास्ट इन द फैमिली। ये बहुत सिग्निफिकेंट बात है, और यही कलमा जो यहूदी कलमा, उसकी बुनियाद ही खुदा वाहिद के उस पर इकरार के ऊपर है। और सिर्फ ये इकरार नहीं है, फिर लिखा कि खुदा से मोहब्बत की बात है, लव गॉड विद ऑल योर हार्ट, विद ऑल योर माइंड एंड सोल, ठीक है। जब हम बात करते हैं तो ये मोहब्बत कोई जज्बाती बात नहीं है, इमोशनल नहीं है, प्लीज अंडरस्टैंड, ये इमोशनल नहीं है, बट इट रिक्वायर्स योर एब्सोल्यूट लॉयल्टी एंड ओबीडियंस
to God in all respects. یہ اس کا مطلب ہے. یعنی ہم جب محبت کی بات کرتے ہیں, ہم جس سے پیار کرتے ہیں, ہم اس کو نقصان نہیں دیتے, ہم اس کی سنتے ہیں, اس کی مانتے ہیں. So absolute loyalty and obedience to God in every respect. یہ اس کا مطلب ہے. اور وہ تیسرا نقطہ وہ کہتا ہے 100% ڈیووشن ہے اس کے لیے. اس کا یہ مطلب ہے پوری جان, دل اور جان اور طاقت کے ساتھ. ٹھیک ہے, اس کا یہ مطلب ہے جو دل آپ کا اور جو سول اور مائنڈ ہے, یہ اندرونی حصے آپ کے جسم کے. ٹھیک ہے, اس کا یہ مطلب ہے کہ اپنی پوری عقل کے ساتھ, ٹھیک ہے, سوچ سمجھ کے. کیونکہ جب ہم روح کی بات کرتے ہیں, سول کی بات کرتے ہیں, تو یونانی فلسفہ تھا کہ جسم اور روح علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں. یہ ہمارا فلسفہ نہیں ہے, اور عبرانی فلسفہ ہے. So when we talk of loving God, we mean loving God with everything what we are. Our body, our mind, our spirit, our strength, totally, full 100%. And God does not require 99%. He wants 100%. کیونکہ صلیب پر یسوع المسیح نے 100% جان دی, آدھی نہیں دی, 30 نہیں دی, 40 نہیں دی. And God demands the same from us. اب جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو کلام مقدس کی بنیاد پر بڑے اچھے اصول ملتے ہیں فیملی کے لیے. ٹھیک ہے, میں نے چند ایک سکم کیے ہیں بائبل میں سے. سب سے پہلا اصول ہے, اور بچوں کے لیے بھی یہی میں کہنا چاہتا ہوں, جوانوں کے لیے, خاندان پورے کے لیے, جس میں ماں باپ, اگر دادا دادی ساتھ ہیں وہ بھی شامل ہے, اور پھر اولاد شامل ہے. پہلی بات ہے آنر گاڈ ان ایوری تھنگ. مکاشفہ 4:11 ہے. ہر بات میں خدا کو عزت اور جلال بخشیں, دیں اس کو, وہ حقدار ہے اس بات کا. So honor God, number 1 rule. Number 2, اور یہ ریپیٹڈ ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ دونوں میں, خروج 20:12 میں بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ اپنے والدین کے تابع فرمان رہو. honor and respect your parents. اور اس کے ساتھ پرومس ہے, عمر کی درازی کا پرومس ہے, وعدہ ہے, واحد ہے یہ حکم جس میں پرومس ہے. پھر افسیوں 4:25 کے مطابق ٹیل دا ٹروتھ, جھوٹ نہ بولے. میری ماں آج حیات نہیں ہے, ہمیشہ کہتی تھی بیٹا کچھ ہو جائے, غلطی کر کے آ جاؤ, کچھ ہو جائے مجھے آ کے بتا دینا. اور یہ ہمارا اصول تھا فیملی میں. لڑائیاں بھی ہم کر کے آتے تھے, جھگڑے بھی کرتے, جوانی تھی ٹھیک ہے, لیکن ماں کو آ کے بتاتے یہ کام ہو گیا ہم سے. سو نیور ہائڈ اینی تھنگ فرام یور پیرنٹس. ایز اے فیملی اٹ شوڈ بی کلیئر, اپنی سچائی کو ظاہر کرے. پھر چوتھا اصول افسیوں 5:20 کے مطابق بی تھینکفل اینڈ گریٹفل. یہ جب آپ اس باتوں کو سوچیں گے تو آپ کو احساس ہوگا ہم جتنا شکر کریں خدا کا تھوڑا ہے. خاندان کے لیے, اولاد کے لیے, برکات کے لیے, ہماری وساطت, ہماری سوچ, ہماری توقع سے زیادہ خدا مہربانیاں کرتا ہے ہم پر, اور اس کے لیے ہم خدا کے شکر, اینڈ وی شوڈ بی ایور گریٹفل. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی عبادت ہے, قربانی ہے شکر گزاری کی. ہم شکر گزار نہیں ہوتے, بڑبڑ کرتے ہیں سارا وقت, مہنگائی ہوگی, پیسے نہیں آئے, یہ نہیں ہوا, وہ نہیں ہوا. ارے بھائی, آپ جب آپ تجزیہ کریں آپ بہتوں سے بہتر ہیں. میری امی نے ایک پریکٹس ڈالی زندگی میں, میں ابھی بھی کرتا ہوں. میں جب کبھی بہت مایوس ہو جاؤں تو میں پھر وہ دیکھتا ہوں اچھی باتیں زندگی میں کتنی ہوئی. اور سنڈے اسکول میں گیت سیکھا ہم نے, چندے پہ گیت گاتے تھے, کاؤنٹ یور مینی بلیسنگز, نیم دیم 1 by 1 اینڈ گاڈ یو ول سی واٹ گاڈ ہیز ڈن. اس میں کوئی شک نہیں. آپ پریکٹس کریں, ایک پریکٹس کریں, خود ایک مشق کریں. یو پٹ آل دا نیگیٹو تھنگز آن ون سائڈ اینڈ پٹ آل دا پازیٹیو تھنگس. اور یہ میرا تجربہ ہے, میں 67 کا ہو چکا ہوں. خدا کے ساتھ میں نے 73 میں چلنا شروع کیا, اور میں ہر دفعہ جب یہ نوٹ کرتا ہوں وہ اچھی باتیں جو خدا کی مہربانی ہے, جو خدا نے ہم پر احسان کیے, جو ہم پہ وہ اپنے نگاہ رکھتا ہے, وہ چیزیں زیادہ ہوتی ہیں لسٹ میں, نیگیٹو باتیں تھوڑی ہوتی ہیں. سو ایز اے فیملی, ایز اے ہول یونٹ, لیٹ اس بی گریٹفل اینڈ تھینکفل ٹو گاڈ. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اوروں کی ضرورتوں کو سامنے رکھیں, سیلفش نہ ہو ایز اے فیملی میں, ایک دوسرے کا خیال کریں. آئی کیم فرام مڈل کلاس فیملی, اور میرے پیرنٹس دونوں کام کرتے تھے. وی وینٹ ٹو گڈ اسکول, انہوں نے ہمیں اچھے اسکول میں پڑھایا, اچھی فیسیں زیادہ تھی. تو میں سب سے بڑا ہوں گھر میں. تو ایک رات مجھے ابھی بھی یاد ہے, I was very young, I guess, I don't know, 12 years, 12 years, I don't know. I was young, I was in school. تو رات کو I overheard my parents talking. میری امی ابو بات کر رہے تھے, کرسمس سیزن تھا. تو میری امی ابو کو بولیں کہ آپ نے لاسٹ ایئر بھی نئی جوتی نہیں لی, تو آپ اس دفعہ لے لو. تو ابو کہتے نہیں, بچوں کی چیزیں پہلے پوری کر لیں, پھر ہم دیکھیں گے.
اور یہ میرے آج تک یہ میرے دماغ میں یہ بات گھنٹی کی طرح بجتی ہے، اور میں نے کبھی اپنے ابو پر اس کا احساس نہیں، اس کو ان کو ظاہر نہیں کیا تھا، بٹ میں جب بھی میرے دل میں آتا ہے یہ بات آتی ہے، میں اپنے خدا کا شکر کرتا ہوں۔ تو یہ ایک بڑا ایلیمنٹ ہے، سیلفشنس نہیں ہونی چاہیے، ہمیں اوروں کی ضرورتوں کو آگے رکھنا چاہیے۔ خاندانی طور پر یہ بڑا ایک اچھا، میں سب سے بڑا ہوں کئی دفعہ کئی چیزوں میں، تو میرے ابو نے کہا بیٹا تو بڑا ہے، تو برداشت کر لے۔ مطلب اب خدا نے عزت دی ہے، چھوٹے بہن بھائی کو سمجھ آتی، عزت کرتے، میں شکر کرتا ہوں۔ سو پٹ دی نیڈ آف ادرس فرسٹ دین یورس، ٹھیک ہے۔ چھٹا اصول بڑا مزدار ہے، ہیو اے فیملی آلٹر۔ ایز اے خاندان کے طور پر آپ اکٹھے دعا کریں، کلام پڑھیں۔ میں ایک واقعہ سناتا ہوں، میں اسلام آباد میں تھا، تو پادری صاحب کہنے لگے کہ ہم نے ایک خاندان میں جانا ہے، تو آپ پیغام دیں تو اس کے بعد کھانا بھی وہیں ہے۔ تو 7 بج گئے، میں نے پوچھا پادری صاحب وہ جانا نہیں ہم نے؟ ہاں جانا ہے۔ تو جب کوئی 8 بجے نا، 7:45 میں نے کہا پادری صاحب ہم نے جانا ہے، عبادت بھی ہونی ہے، کھانا بھی ہونا ہے۔ تو میں نے کہا بس، کہتا نہیں ہم کوئی 9 سوا 9 9:05 تک نکلیں گے۔ میں نے کہا بھائی صاحب مسئلہ کیا ہے؟ اور نہیں کچھ نہیں ہے، میں وہ مجھے ذرا اوائڈ کر رہے بتانے، میں پھر پیچھے پڑ کے میں بھائی صاحب مسئلہ کیا ہے؟ کہنے لگے یار وہ اصل میں نا 9 بجے ان کا ایک ٹی وی پروگرام ختم ہونا ہے، تو انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اس کے بعد آئیں۔ ارے بھائی ٹی وی ٹھیک ہے دیکھو، بری بات نہیں ہے، پر پٹ گاڈ فرسٹ، ٹھیک ہے۔ ہم خاندانی دعا نہیں کرتے، ٹھیک ہے، ہم اکٹھے بیٹھ کر کلام نہیں پڑھتے، تو یہ تو آپ کی تقویت ہے، یہ آپ کی روزمرہ کی روٹی ہے، دودھ ہے، گوشت ہے، شہد ہے۔ جب آپ اس طرح کا نہیں رکھیں گے تو آپ بڑھیں گے نہیں۔ اور ایک محاورہ ہے، دا فیملی وچ پریز ٹوگیدر اسٹیز ٹوگیدر۔ تو خاندانی طور پر ایک آلٹر رکھیں، وچ مینس آپ اکٹھے بیٹھیں شام کو، رات کو، یا صبح، جو دن سوٹ کرتا ہے۔ میں میری وائف ہم صبح اکثر بریک فاسٹ پہ ٹیکسٹ پڑھتے ہیں، ڈیووشن پڑھ کے دعا کر کے کرتے ہیں، تو یہ اپنے آپ کو اس میں ڈالیں۔ 7واں رول ہے بائبل کے مطابق، بی ان فیلوشپ، رفاقت رکھیں، جس کا یہ مطلب ہے کہ ایمانداروں کے ساتھ رفاقت رکھیں، کلیسیا کے ساتھ رفاقت کریں۔ اکثر اوقات میں سنتا ہوں آج کل چلے کووڈ-19 ہے تو ہم زیادہ تر آن لائن کر رہے ہیں، پرانی بات ہے جب انٹرنیٹ پہ چرچ شروع ہو گئے، تو میں ایک جگہ پریچ کر رہا تھا، تو بچے مجھے کہتے ہیں انکل جی میں تو انٹرنیٹ چرچ اٹینڈ کرتا ہوں۔ میں نے کہا یار گاڈ بلیس یو، بڑا اچھا کرتے ہیں۔ تو میں نے اس کو سوال کیا، میں نے کہا جو انٹرنیٹ چرچ اٹینڈ کرتا ہے، میں نے کہا کتنے جو تیرے ساتھ تجھے ہگ کرتے ہیں یا تیرے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں؟ ہنس پڑا، کہتا ہے جی وہ تو نہیں ہوتا۔ تو میں نے کہا بھائی چرچ میں جانا، ملنا، ایک دوسرے کا حال پوچھنا، میں نے کہا یہ ضروری ہے، یہ رفاقت ہے، یہ شراکت ہے، یہ فیلوشپ ہے۔ تو ہنس پڑا آگے سے۔ سو ہیو اے فیلوشپ، اور ایمانداروں کی جماعت میں اٹھنا بیٹھنا برکت کا سبب ہے، خاندانی طور پر ہم ترقی کرتے ہیں۔ میں آج جو استثناء 6 باب ہے، میں اس پر کچھ باتیں کہہ کے کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات دیکھیں، استثناء میں لکھا ہوا ہے کہ تو اس کو اپنے بچوں کے ذہن نشین کر، دن رات اس پر غور کر، اس کو تعویذ کے طور پر باندھنا، آیات کلام کو۔ اچھا ادھر بڑی مزیدار بات ہے، جو عبرانی کا لفظ ہے وہ لفظ ہے نقش کرنا۔ نقش کا معنی ہے آپ چھری لے کر درخت کے تنے کے اوپر اپنا نام کھرچ کے کند کر کے لکھتے ہیں، انگریو کرتے ہیں۔ یہ عام جو ہے نا پارس میں نام لکھے ہوئیں گے، اے لفظ بی، اے پلس بی، دل بنا دیتے ہیں ہم لوگ، دیواروں کے اوپر بھی کھرچ دیتے نام۔ تو ایکچولی جو ذہن نشین کرنے کی بات ہے کلام کو، وہ یہی مطلب ہے کہ ہم اس کو اتنا کو ذہن کہ وہ ہمارے ذہنوں میں کھرچا جائے، اس کا نشان پڑ جائے کلام کا۔ اور دوسرا امپورٹنٹ بات ہے کہ ادھر کلیئر نہیں ہے، بٹ اٹ از ایڈریسنگ دا فیملی، اٹس ایڈریسنگ دا پیرنٹس۔ ہمارے کلچر میں اکثر ہم کہتے ہیں یہ امیوں کی ذمہ داری ہے، ہمارے ابو، ہم لوگ مطلب کہتے ہیں دس از ناٹ مائی ریسپانسبلٹی ایز اے فادر، بٹ اٹ از یور ریسپانسبلٹی ایز اے فادر، اٹس یور ریسپانسبلٹی ایز اے مدر۔ اور یہ بہت ضروری، اس کو فالو کریں۔ میں عبرانی کا لفظ جو ابا کے لیے استعمال کرتے، عبرانی آرامی میں ابا کہتے ہیں، اردو میں، ہندی میں ہم ابا ہی کہتے ہیں۔ یہ لفظ عبرانی کا اب سے ہے، اب اس کا روٹ ہے، اے الف اور بے، بیت، الف اور بیت۔ یہ بڑا مزیدار لفظ ہے، ہم ڈیڈی بھی کہہ دیتے ہیں، ابا، جیسے میں نے عرض کیا۔
یہ لفظ بڑا دلچسپ ہے اور یہ لفظ کا جو تعلق ہے اٹس ویری انٹرسٹنگ. اس کے الف جو ہے ہیبرو کے 22 حروف تہجی ہیں, الفابیٹس ہیں اس کے, جو الف سے تاؤ تک. الف کا جو پکٹوریل ایکچولی جب آپ الف کو غور سے دیکھیں گے تو یہ ایک بیل کی پکچر ہے, آکس, ٹھیک ہے. اور جب آپ جو دوسرا لفظ بے ہے, بیت, بے ہے, اور بے ایک گھر کی پکچر ہے. اب اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ ابا کا لفظ جو ہے جس کا روٹ عبرانی کا اب ہے, اے بی اب, اس کا یہ معنی ہے کہ the father is like an ox, strong like an ox, protecting like an ox, working hard like an ox, to provide for the family like an ox, and protect at the same time. بیت اس گھر, کس کو پروٹیکٹ کرتا ہے؟ گھر کو. کس کے لیے پرووائڈ کرتا ہے؟ گھرانے کو, فیملی کو, ہاؤس ہولڈ کو. تو ایک بہت سگنیفیکنٹ رول ہے فادر کا, اور ہم اس کو کبھی کبھی ہم بھول جاتے ہیں کہ واٹ از دا رول آف اس ایز اے فادر. میں ایک چیز پر آنا چاہتا ہوں, اور وہ بیسکلی جب ان کو کہا, وہاں لکھا ہے کہ اور وہ ننگے تھے اور وہ شرمندہ نہیں تھے, they were naked and not ashamed. فیملی لائف کی ریلیشن شپ از بیسڈ آن ٹرانسپیرنسی, ٹھیک ہے. اگر آپ بد چلن ہیں, آپ 10 جگہ پر ننگے عورتوں کے ساتھ رہیں گے, کیا فرق پڑ گیا, آپ پھر بھی شرمندہ نہیں ہوتے. بٹ ان دا میرج لائف اٹ ڈپکٹس ٹرانسپیرنسی, سی تھرو, چھپاؤں نہ میں کچھ, جو میں ہوں میں وہی باہر ہوں. اور یہ سیکرٹ ہے ریلیشن شپ کا, فیملی کا. اور جب آپ میاں بیوی اور فیملی آپس میں, جیسے میری ماں نے کہا کہ جھوٹ نہیں بولنا, جو کچھ کر کے اور لڑ کے اور بتا دو مجھے آ کے, یہ ٹرانسپیرنسی ہے. میاں بیوی آپس میں چیزیں باتیں چھپاتے ہیں تو جدائیاں ہوتی ہیں. تو وی شوڈ بی ویری ٹرانسپیرنٹ. مجھے جب میری بیوی بات کرے مجھے پتا ہے وہ سچ بول رہی ہے, جب میں بات کر رہا ہوں شی شوڈ ریئلائز کہ آئی ایم ٹیلنگ دا ٹروتھ. ویری امپورٹنٹ. اور یہ سیکرٹ ہے ریلیشن شپ کا. اور میں اس کو کلوز کرنا چاہتا ہوں خاص طور پر, بڑا فیمس حوالہ 15 باب. 15 باب لوکا کا اگر آپ پڑھیں دھیان سے, 15 باب پہلی آیت میں فقی فریسی آپس میں بات کر رہے ہیں, یسوع کیسا آدمی, یہ تو گنہگاروں میں بیٹھتا جا کے, جبکہ وہ ان کے ربی استاد نہیں جاتے تھے. اور پھر 3 تمثیلیں ہیں وہاں پر. ایک کا 100 میں سے 1 بیڑ کھو جانا, عورت کا سکہ گم جاتا ہے ہار کا, اور پھر 2 بیٹوں میں سے 1 بیٹا. اور یہ تینوں بڑی دلچسپ بات ہے. یہ تینوں گمراہ جو ہو جاتے ہیں ان کو واپس لانے کی بات ہے, جو نکل گئے ان کو واپس لانے کی بات ہے. اور میں خاص طور پر جو 15 باب میں اس بیٹے کا ذکر کروں گا. بیٹے نے نافرمانی کر کے, باتوں میں آ کے, اگر آپ اس کو یہودی پس منظر میں تفسیر کریں تو غالباً 8 ایسی باتیں باپ نے اور بیٹے نے کی جو شریعت کے بالکل برعکس تھی, خلاف تھی, ٹھیک ہے. اور خوبصورتی کی بات یہ ہے کہ اس میں آپ کو آف کورس اس میں آپ کو خدا کا پیار بھی نظر آتا ہے, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا, لیکن میں اس باپ کی اس بیٹے کی کے لیے جو ایک وہ کیا کہتے ہیں تکلیف شروع ہوگی جب اس کے جانے سے, میں اس کی بات کرنا چاہتا ہوں. اور وہاں لکھا ہے کہ وہ انتظار کرتا تھا, اور اس کو بھی احساس ہوا, کہتا میرے باپ کے گھر بہت سے نوکر تھے, میں بھی جا کے نوکر بن جاؤں گا. میں ایک بات 2 باتیں کہنا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ ہے دا لو آف دا فادر, ٹھیک ہے. اور ہماری فیملی لائف, ہماری فیملی کی بنیاد محبت پر ہے. اینڈ لیٹ us be very very clear کہ this is the foundation, love. And the second thing is grace, معافی, ٹھیک ہے. گریس کے معنی ہے جس کے ہم مستحق نہ ہوں, وہ ہم پر مہربانی ہو جائے. ناؤ لیگلی ایز پر لا وہ لڑکے نے, چھوٹے بیٹے نے, اس کے چھوٹے بھائی نے اپنا حصہ لے لیا اور اس نے حصہ بیچ دیا. اگر مویشی تھے, زمین تھی, وہ پیسے لے کر گیا دوسرے ملک کے اندر, ٹھیک ہے. اور کوئی قانون نہیں دنیا کا جو میراث کو حاصل کرنے کے بعد دوبارہ حقدار ہو جائے. پاسبل نہیں ہے جب تک مہربانی نہ کی جائے, یا باپ مہربانی کرے یا دوسرے بھائی مہربانی کرے. تو اگر آپ اس کی سٹوری کو پڑھیں تو بڑا کلیئر میسج ہے کہ ہمارے ریلیشن شپ از بیسڈ آن گریس. وی شوڈ بی گریٹفل ٹو گاڈ. ناراضگیاں ہو جاتی ہیں, ہم علیحدہ ہو جاتے ہیں, لڑ پڑتے ہیں, لڑکے بچے ناراض ہو جاتے ہیں, یہ غلط بات ہے. ناراض ڈفرینس ہوئیں گے, ہیلدی ہے ڈفرینس ہونا فیملی کے اندر,
मियाँ बीवी के डिफरेंस मेरे होते हैं, वी आर मैरिड फॉर 38 ईयर्स नाउ, ठीक है, डिफरेंस होते हैं, क्यों नहीं होते, लेकिन आप उसको तूल ना दें, उसको खत्म कर दें। मैं एक छोटी सी टेस्टिमनी शेयर करूंगा। मैं जिंदगी में एक दफ़ा बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गया अपनी वाइफ से। मैंने 3 दिन घर में खाना नहीं खाया, मैं बाहर खाना खाता था और कोई बातचीत नहीं थी। तो जुम्मे रात को, बल्कि जुम्मे को मुझे एहसास हुआ संडे को तो मैंने प्रीच करना। तो मैं फ्राइडे वाले दिन, हाफ डे होता है, मैं बाज़ार गया सुबह, मैं छुट्टी की ऑफिस से, एक परफ्यूम ख़रीदा, थोड़े से फूल का गुलदस्ता ख़रीदा गुलाबों का, एक कार्ड लिया अपॉलजी का, मैंने ला के ना तो आती हैं चेंज करती थी ड्रेसिंग रूम में, वहाँ रख दिया। तो मैं बैठा था लाउंज के अंदर, आई तो मुझे कहती हैं थैंक यू, परफ्यूम बड़ा अच्छा है और वो कार्ड। तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा आइंदा नाराज़ ना होना, मेरे 650 रुपये खर्च हो गए। बात मेरा कहने का ये मकसद है, दिस, अगर हमारे रिलेशनशिप ट्रांसपेरेंट है, अगर हमारे रिलेशनशिप फजल पर मबनी है, अगर हमारे फैमिली रिलेशनशिप्स मोहब्बत की बुनियाद पर है, तो ये छोटी छोटी बातें मोहब्बत का और हमें मजबूती का सबब बनती हैं। सो पुट गॉड फर्स्ट इन द फैमिली, लेट देयर बी एन ऑल्टर इन द फैमिली, लेट अस बी विलिंग टू फॉरगिव एंड फॉरगेट, एक दूसरे का हम ख्याल रखें, सेल्फिश ना हो। और जब हम एक अच्छा म्यारी और एक एग्जाम्पलरी फैमिली बनते हैं एज ए क्रिश्चियन फैमिली, ये खुदा के नाम को जलाल है और हम चर्च की ही बरकत का सबब बनते हैं। अच्छी तरबियत बरकत का सबब बनती है। मेरा ये ज़ाती तज्जिया है कि वो वालिदैन जो चर्च में पादरियों की मुखालफतें करते हैं, शोर डालते हैं, उनकी औलाद भी वही काम करती है। सो वी प्रेज गॉड फॉर द फैमिली, इट्स गॉड्स डिवाइन पर्पस। गॉड हैज ब्लेस्ड द फैमिली, गॉड हैज ब्लेस्ड यू, गॉड हैज ब्लेस्ड मी, गॉड हैज ब्लेस्ड अस, और हम इस ब्लेसिंग में बढ़ें। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। आज के इस कलाम को हमारे दिलों पर अपने पाक रूह की तहरीक से नक्श करें। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू। बाइबल को तुम